अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। ये डाटाबेस सीरीज़ का कोर्स है जो मैंने आप लोगों के लिए डिज़ाइन किया है। सबसे पहले मैं इसका पाथवे प्रोवाइड करूँगा कि हम किस किस पाथ के थ्रू इसको कंप्लीट करेंगे। तो लेट्स गो। सबसे पहले लेक्चर नंबर 1 मैं प्रोवाइड करूँगा जिसमें हम डाटाबेस इंट्रोडक्शन देखेंगे। डाटाबेस इंट्रोडक्शन के अंदर उसका इंट्रोडक्शन होगा, क्रूड ऑपरेशन होगा, एसक्यूएल ऑपरेटर, सॉर्टिंग एंड फिल्टरिंग डाटा होगा और फिर डाटाबेस डिज़ाइन होगा। सेकंड लेक्चर के अंदर हमारे पास वेरिएंट कंट्रोल होगा। वेरिएंट कंट्रोल बेसिकली जैसा कि फॉर एग्जांपल कोई भी ऐप है हमारे पास प्ले स्टोर के ऊपर, तो उस ऐप को नया वेरिएंट आ जाता है उस ऐप का। तो उस ऐप के नए वेरिएंट का मतलब ये है कि उसमें कुछ चेंजेस होती हैं। तो उस चेंजेस को हम कैसे ट्रैक करते हैं, क्या करते हैं अपडेट करने के लिए चीज़ों को, वो हम इस पार्ट में देखेंगे। लेक्चर नंबर 3 के अंदर डाटाबेस स्ट्रक्चर्स एंड मैनेजमेंट आ जाती है। इसमें MySQL आ जाएगा। MySQL हमारे पास सीक्वल क्वेरीज होती हैं और ये रिलेशनल होती हैं। ये सारी बातें आपको बाद में पता चल जाएंगी। डाटाबेस को अपडेट कैसे किया जाता है और इसमें व्यू टेबल क्या होता है, फंक्शंस क्या होते हैं और MySQL स्टोर्ड प्रोसीजर्स क्या होते हैं। लेक्चर नंबर 4 के अंदर एडवांस्ड MySQL का मतलब है, यानी कि इसमें कुछ एडवांस चीज़ें होंगी जो कि हमने पीछे नहीं पढ़ी होंगी। इसमें फंक्शंस और ट्रिगर्स आ जाएंगे। फिर डाटाबेस ऑप्टिमाइजेशन, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है क्योंकि जब कभी भी कोड कहीं पे भी लिखा जाता है किसी भी लैंग्वेज में, उसकी ऑप्टिमाइजेशन बहुत इंपॉर्टेंट होती है। डाटाबेस एनालिटिक्स यूजिंग MySQL आ जाएगा इसके बाद। और इसके बाद फिर हम लेक्चर नंबर 5 में पाइथन प्रोग्रामिंग को देखेंगे। वैसे तो ये एक बहुत ज़्यादा लेंथी एक प्रोग्रामिंग का कोर्स है, लेकिन हम इसको शॉर्टली जितना भी मैक्सिमम कंटेंट हो सकेगा उसमें कवर करेंगे। तो यानी कि पाइथन का इंट्रोडक्शन आ जाएगा, उसकी बेसिक प्रोग्रामिंग, फिर पाइथन के मॉड्यूल्स क्या होते हैं, पैकेजेस, लाइब्रेरीज। पाइथन में बहुत सी मज़ीद चीज़ें हैं जो हम डिस्कस करेंगे। लेक्चर नंबर 6 में डाटाबेस क्लाइंट्स यहाँ पे इसका मतलब ये नहीं है कि आपसे कोई जो है वो कोई चीज़ लेगा। क्लाइंट का मतलब यहाँ पे ये नहीं है, लेकिन क्लाइंट का मतलब जैसे कि हमारे पास सर्वर और क्लाइंट होता है, ये एक कनेक्शन बिल्ड करेगा पाइथन और MySQL के दरमियान। तो इसको भी हम देखेंगे, ये बहुत ईजी चीज़ है। तो इसमें यह है कि हम जो सीक्वल क्वेरीज होंगी MySQL, उसको हम पाइथन के थ्रू कंट्रोल करेंगे। लेक्चर नंबर 7 के अंदर एडवांस डाटा मॉडलिंग होगी। डाटा को मॉडल कैसे किया जाता है, उसको मैनेज कैसे करना है। डाटा का एक वेयर हाउस भी होता है। और फिर एडवांस डाटा एनालिटिक्स देखेंगे हम। लेक्चर नंबर 8 में हम डाटा को विजुअलाइज कैसे किया जाता है। टैबलो एक सॉफ्टवेयर है, बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत आसान है। इसको हम देखेंगे कि इसको इंस्टॉल कैसे किया जाता है, यूज़ कैसे किया जाता है। इसमें हम डाटाबेस का डाटा भी लेके आ सकते हैं लिंक के थ्रू टैबलो में, और फिर हम इंपोर्ट भी कर सकते हैं डाटा यूजिंग CSV फाइल्स या फिर एक्सेल फाइल्स और डिफरेंट फाइल्स के थ्रू। लेक्चर नंबर 9 में हम ब्रीफली जो है वो डाटा स्ट्रक्चर्स के हवाले से बात करेंगे और ये कोर्स हमारा यहाँ पे कंक्लूड हो जाएगा। फिर यहाँ पे सबसे पहले हमारे पास बात आती है इंट्रोडक्शन टू डाटाबेस। डाटाबेस जब भी हम देखेंगे ये कीवर्ड या कोई भी हम चीज़ शुरू करते हैं तो सबसे पहले हमारे माइंड में ये क्वेश्चन आता है कि ये चीज़ है क्या। तो बिल्कुल इसी तरह डाटाबेस क्या है। डाटाबेस बेसिकली एक इलेक्ट्रॉनिक स्टोरेज है जिसमें डाटा रखा जाता है। फॉर एग्ज़ाम्पल हमारे पास घर पे रेसिपी बुक पड़ी हुई है कोई घर पे, तो उसके अंदर बड़े ऑर्गेनाइज्ड हमारे पास डाटा होता है कि ये वाली रेसिपी है, इसमें ये इंग्रेडिएंट्स होंगे, ये चीज़ होगी। या अगर हम देखें तो मैनुअली अगर हमने कोई डाटा स्टोर किया हुआ है किसी कंपनी का या किसी क्लाइंट का, तो हम मैनुअली उसको एक लिमिटेड अमाउंट तक डाटा को स्टोर कर सकते हैं। लेकिन जहाँ पर बिलियंस ऑफ रिकॉर्ड्स हों वहाँ पर डाटा को मैनुअली स्टोर करना इट इज़ इम्पॉसिबल अप्रोक्सीमेटली। इसलिए डाटाबेस इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट थिंग। ये डाटा को इलेक्ट्रॉनिकली स्टोर करता है और इसको मैनेजेबल बनाता है, एफिशिएंट बनाता है, सिक्योर बनाता है। रियल वर्ल्ड एग्जांपल्स के अंदर हमारे पास फॉर एग्जांपल एक बैंक है। किसी भी बैंक के अंदर आप जाते हैं तो उसका आपके पास रिकॉर्ड होता है, उस बैंक के पास आपका रिकॉर्ड होता है
اور وہ ایک ہی دفعہ آپ ان کو پرووائڈ کرتے ہیں جب آپ بینک اکاؤنٹ کھلواتے ہیں. اس کے بعد صرف آپ جاتے ہیں، اپنا اکاؤنٹ نمبر بتاتے ہیں اور آپ اپنی ہر ڈیٹیل لے سکتے ہیں وہاں سے. کوئی ٹرانزیکشن آپ نے کروائی ہے، آپ ٹرانزیکشن آئی ڈی بتائیں گے تو وہ ہر چیز آپ کو بتا دیں گے کہ کتنی اماؤنٹ تھی، کس ٹائم پہ ہوئی، کیسے ہوئی. ہاسپٹل ہے فار ایگزامپل، تو ہاسپٹل میں پیشنٹس کا ڈاٹا ہوتا ہے کہ پیشنٹ آئی ڈی، آپ کسی بھی ہاسپٹل میں جائیں گے ان کو بتائیں گے کہ یہ والی پیشنٹ آئی ڈی ہے، تو وہ اس پیشنٹ کی ڈیزیز بتا دے گا، اس پیشنٹ کا ہوم ایڈریس بتا دے گا، اس پیشنٹ کا نمبر بتا دے گا، ایوری تھنگ. اور آن لائن اسٹور فار ایگزامپل، کوئی بھی آن لائن اسٹور ہے، بکنگ شاپ ہے یا کوئی بھی ہے، تو آپ جب بھی آن لائن اسٹور پہ کوئی بکنگ کرتے ہیں کسی بھی چیز کی یا کوئی چیز پرچیز کرتے ہیں تو ان کے پاس آپ کا ڈاٹا آلریڈی موجود ہوتا ہے. اگر آپ کا اکاؤنٹ بنا ہوا ہے تو آپ کو بار بار ان کو انفارمیشن نہیں دینی پڑتی اپنے ہر چیز کی. آپ صرف اپنا اکاؤنٹ لاگ ان کرتے ہیں اور جا کے وہاں پہ اس کو کارٹ میں ایڈ کر لیتے ہیں اور چیز پرچیز کر لیتے ہیں. تو ڈاٹا بیس اس طرح سے ریئل ورلڈ ایگزامپلس میں ہمیں بہت ہیلپ فل ہے. اس کے علاوہ جو ہے وہ ہمارے پاس ڈاٹا کیا ہوتا ہے، یہ کویشچن بھی مائنڈ میں آتا ہے کہ ڈاٹا کیا ہوتا ہے. تو ڈاٹا ہمارے پاس ایک فیکٹس اور فگرس ہیں، اینی تھنگ، یعنی کہ کوئی بھی چیز ہے اس کے فیکٹس اور فگرس ہیں. فیکٹس اور فگرس سے مراد یہ ڈاٹا ہمارے پاس نمبرس کی فارم میں بھی ہو سکتا ہے، کسی بھی ڈاٹا ٹائپ میں ہو سکتا ہے. فار ایگزامپل کوئی ایک شخص ہے، اس کا نام کیا ہے، یہ ڈاٹا ہے. اس کی ایج کیا ہے، یہ ڈاٹا ہے اس کا. اس کی آرگنائزیشن ورکنگ کیا ہے، یہ اس کا ڈاٹا ہے. یا اس کا ہوم ایڈریس کیا ہے، یہ اس کا ڈاٹا ہے. تو ڈاٹا جو ہے وہ ڈاٹا از ویری امپورٹنٹ فار اینی تھنگ. ڈاٹا بیسز ہیں یا کوئی بھی چیز ہے. نیچے اگزامپل میں یہی بتایا ہوا ہے کہ پرسن جو ہے اس کا ڈاٹا نیم، ایج، ای میل اور ڈیٹ آف برتھ ہو سکتا ہے، اور پرچیز کا یہ ڈفرینٹ ہو سکتا ہے. ڈاٹا بیس انجینئر کو کن کن چیزوں کا پتہ ہونا ضروری ہے؟ ڈاٹا بیس انجینئر کو یہ جو نیچے پوائنٹس گیون ہیں یہ پتہ ہونا بہت ضروری ہے کہ ڈاٹا کو ہم سٹور کیسے کرتے ہیں، اور ڈاٹا کا جو ہم سٹور کر رہے ہیں ان ڈاٹا کے درمیان ریلیشن شپ کیسے کریٹ کرنا ہے، ڈاٹا کو فلٹر کیسے کیا جاتا ہے، اس کو سرچ کیسے کیا جاتا ہے. مینس کہ اگر ہم نے کوئی ریکارڈ ریٹریو کرنا ہے، نکالنا ہے، ایگزیکیوٹ کرنا ہے تو ہم اس کو کیسے کریں گے. پھر اس کے علاوہ ہمارے پاس فنکشنز آ جاتے ہیں جو کہ ڈاٹا کو اپڈیٹ، چینج اینڈ ڈیلیٹ کرنے کے لیے یوز کیے جاتے ہیں. ڈاٹا بیس کی ٹائپس ہیں ڈفرینٹ. پہلی ٹائپ ہے ہمارے پاس این آبجیکٹ اورینٹیڈ ڈاٹا بیس. یہ آبجیکٹ اورینٹیڈ ڈاٹا بیس اس طرح کا ہوتا ہے، اس میں یہ آبجیکٹس کی فارم میں ہوتا ہے، یہ ٹیبلز یا ریلیشنز کی فارم میں نہیں ہوتا. یہ ایک ایگزامپل میں نے دی ہوئی ہے رائٹ سائڈ پہ این آبجیکٹ اورینٹیڈ ڈاٹا بیس کی. جو گراف ڈاٹا بیس ہوتا ہے یہ سیکنڈ ٹائپ ہے ڈاٹا بیس کی. گراف ڈاٹا بیس کے اندر جو ہمارے پاس یہ نوڈس بنے ہوتے ہیں، یہ نوڈس ہوتے ہیں. نوڈس کے اندر ڈاٹا جو ہے وہ ہم نے پرووائڈ کیا ہوتا ہے. اور ڈاکومنٹ ڈاٹا بیس ہوتا ہے. ڈاکومنٹ ڈاٹا بیس کے اندر ہمارے پاس جو ہے نا وہ جیسن کی فارم میں ڈاٹا جو ہے وہ سٹور ہوتا ہے. یہ بالکل اس کے رائٹ پہ اس کی ایگزامپل میں نے پرووائڈ کی ہوئی ہے. اس کے بعد ورکنگ انوائرمنٹ آ جاتے ہیں کہ ڈاٹا بیس کے ورکنگ انوائرمنٹ کون کون سے ہیں. سب سے پہلا آ جاتا ہے لوکل یا ڈیڈیکیٹڈ مشین. لوکل ڈیڈیکیٹڈ مشین سے مراد یہ ہے کہ جس مشین پہ آپ کام کر رہے ہیں، یعنی کہ سافٹ ویئر آپ کی مشین میں ڈاؤن لوڈڈ ہے اور آپ اس سافٹ ویئر پہ کام کر رہے ہیں. آن لائن آپ کا ایسا انٹرنیٹ کنیکٹیوٹی سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے، آپ آف لائن اسے کر سکتے ہیں. اور ہمارے پاس جو کلاؤڈ ہوتا ہے، کلاؤڈ کے لیے ہمیں ضروری ہے کہ انٹرنیٹ سے کنیکٹیوٹی ہو. اور کلاؤڈ آج کل زیادہ فیمس ہے. اس کی مختلف ریزنس ہیں. ایک تو یہ فیسلٹیز یا اس کے زیادہ ہیں ہمارے پاس پلس پوائنٹس. دوسرا یہ مینٹیننس اس کی ایزی ہے، فری ہو، کاسٹ افیکٹو بھی ہے. اس کی ایگزامپلس یہ ہیں کہ یہ ڈراپ باکس اور آئی کلاؤڈ ہمارے پاس موجود ہے جیسا کہ ہم دیکھتے ہیں. پھر ریلیشن شپ کیا ہوتا ہے ڈاٹا کے اندر؟ یہ ایک ٹیبل ہمارے پاس موجود ہے جو کہ کسٹمر ٹیبل ہے، یہ نیچے دیا ہوا ہے. یہ
کسٹمر آئی ڈی، فرسٹ نیم، لاسٹ نیم اینڈ ای میل. یہ ہمارے پاس یہ ایک کولم جو ہے کسٹمر آئی ڈی کا، یہ ہمارے پاس فیلڈ ہے. ایوری کولم از فیلڈ، ہر کولم فیلڈ ہے یہاں پہ. اب یہ ہمارے پاس پرائمری کی اور فورن کی یہاں پہ لکھا ہوا ہے. سب سے پہلے تو میں یہ بتاتا ہوں کہ یہ ٹیبل میں ہمارے پاس ایک ڈیٹا سٹورڈ ہے. ہم اس ڈیٹا اس ٹیبل سے کوئی بھی انفارمیشن لیں اس کا ہمیں کوئی فائدہ نہیں، کیونکہ یہ ہماری انفارمیشن کسی بھی چیز کے ساتھ لنکڈ نہیں ہے. اگر ہم نے اس سے ایک انفارمیشن لینی ہے جو کہ بہت افیکٹو ہو، فار ایگزامپل C1 کسٹمر ہے ہمارے پاس. اس کسٹمر نے بکنگ کی ہے کسی ریسٹورنٹ میں یا کسی ہوٹل میں، تو ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ اس نے کون سے ہوٹل میں کون سے ریسٹورنٹ میں بکنگ کی ہے؟ تو اس کے لیے ہمیں یہ کرنا پڑے گا کہ پرائمری کی اور فورن کی بنانی پڑے گی. پرائمری کی کیا ہوتی ہے؟ کسی بھی ٹیبل کے اندر کوئی بھی ایسی فیلڈ جس کے یہ ایلیمنٹس ڈسٹنگوش ہوں، یونیک ہوں، یعنی کہ C1 یہ یونیک ہے، C2 یونیک ہے. اگر تو کسٹمر آئی ڈی کے اندر C1 2 بار آ جاتا تو یہ کبھی بھی یونیک نہ ہوتا اور یہ ہمارے پاس پرائمری کی نہ بن سکتا. یہاں پہ کسٹمر آئی ڈی ہمارے پاس پرائمری کی ہے. فرسٹ نیم کے اندر نیم ڈپلیکیٹ ہو سکتے ہیں، لاسٹ نیم بھی ڈپلیکیٹ ہو سکتے ہیں. ای میل کین آلسو بی آ پرائمری کی، کیونکہ ای میل بھی ہر کسی کی یونیک ہوتی ہے. تو سیکنڈ کے اندر میں نے آپ کو آرڈر ٹیبل اور کسٹمر ٹیبل کو کمبائن کر کے دکھایا ہے. اب آرڈر ٹیبل کے اندر کوئی بھی ٹیبل جس کے اندر پرائمری کی کا فیلڈ موجود ہے، اگر آپ اس کو سیکنڈ کسی بھی ٹیبل سے لنک کرنا چاہتے ہو تو اس کے اندر بھی وہی ٹیبل موجود ہونا ضروری ہے. فار ایگزامپل یہ کسٹمر ٹیبل ہے، اس کے اندر یہ کسٹمر آئی ڈی کی جو فیلڈ ہے ہمارے پاس، یہ یہاں پر آرڈر آئی ڈی میں بھی موجود ہے. فور انسٹنس آپ یہ سمجھیں کہ کسٹمر آئی ڈی کا کولم موجود نہیں ہے یہاں پہ، تو آرڈر آئی ڈی ہے، آرڈر ڈیٹ ہے اینڈ ڈیلیوری ڈیٹ ہے، اور تو ان کے درمیان کوئی بھی ریلیشن نہیں ہوگا. یہ دونوں سیپریٹ ٹیبلز ہو جائیں گے، آرڈر ٹیبل اور کسٹمر ٹیبل. اور میں اگر دیکھوں گا کہ آرڈر آئی ڈی 1 ہے میری، تو مجھے کبھی بھی نہیں پتہ چلے گا کہ کون سے کسٹمر نے یہ آرڈر کیا ہوا ہے. اس چیز کے لیے ہمیں فورن کی یہاں پہ ایڈ کرنی پڑتی ہے آرڈر ٹیبل کے اندر. آرڈر ٹیبل میں فورن کسٹمر آئی ڈی جو ہے وہ، چونکہ کسٹمر ٹیبل میں یہ پرائمری کی ہے تو یہ آرڈر ٹیبل میں ہمارے پاس فورن کی ہوگی، اور آرڈر ٹیبل میں جو پرائمری کی ہے وہ آرڈر آئی ڈی ہے، یہ آرڈر آئی ڈی ہے. تو اس طرح ہمارے پاس ایک ریلیشن اسٹیبلش ہو گیا. اب میں یہ دیکھ سکتا ہوں کہ فار ایگزامپل میں کہوں سرچ کروں اگر کہ کسٹمر آئی ڈی C1، تو اس کا آرڈر کیا ہے ہمارے پاس، یہاں پہ C1 ہے، اس کا آرڈر ہے، آرڈر نمبر 1 ہے، آرڈر ڈیٹ یہ ہے، ڈیلیوری ڈیٹ یہ ہے. اسی طرح اگر میں کہتا ہوں کہ میرے پاس آرڈر آئی ڈی 4 ہے اور یہ کون سے کسٹمر نے ہمارے پاس بک کیا یہ والا آرڈر، تو یہ C4 ہے، C4 یہاں پہ ہے، یعنی کہ یہ فرسٹ نیم جس کا نام یہ ہے، اس کالم والے نے ہمارے پاس یہ والا آرڈر بک کیا تھا. تو آلٹرنیٹیو ڈیٹا ٹائپس پہ آ جاتے ہیں. آلٹرنیٹیو ڈیٹا ٹائپس میں ہمارے پاس SQL اور ریلیشنل ڈیٹا بیس فرسٹ ٹائپ ہے. اس کے اندر یہ ہے کہ جو ڈیٹا ہوتا ہے نا، ایک تو وہ اسٹرکچرڈ ہوتا ہے ہمارے پاس، انسٹرکچرڈ نہیں ہوتا. یہ اسٹرکچرڈ ڈیٹا بیس کے ساتھ ڈیل کرتا ہے SQL اور ریلیشنل ڈیٹا بیس، اور یہ جو ہوتا ہے یہ ٹیبولر فارم میں اسٹور کرتا ہے. ٹیبولر فارمیٹ ہوتا ہے اس کا ڈیٹا کو اسٹور کرنے کا. فار ایگزامپل یہ ایک ٹیبل ہے، کسٹمرز ایک ٹیبل ہے، بکنگ ایک ٹیبل ہے، اسٹاف ایک ٹیبل ہے، ڈیلیوری از آلسو اندر ٹیبل. یہ اس کے درمیان ریلیشنز ہیں، یہ جو ڈوٹیڈ ہیں یہ ریلیشنز ہیں. یہ
फॉर ये आप देख सकते हैं कि कस्टमर के अंदर कस्टमर आईडी इंट लिखा हुआ है, जहाँ पे ये प्राइमरी की है हमारे पास, और यहाँ पर बुकिंग के अंदर कस्टमर आईडी इंट ये भी लिखा हुआ है। ये हमारे पास यहाँ पे फॉरेन की है। कैसे हम फॉरेन की और प्राइमरी की के साथ डील करते हैं, ये हम मज़ीद आगे जाके देखेंगे। सेकंड जो है वो हमारे पास है नो एसक्यूएल डाटाबेस। नो एसक्यूएल डाटाबेस का बिगेस्ट एडवांटेज ये है कि ये बिग डाटा को डील करता है, जो कि हमारे पास आजकल बहुत ज़रूरी है। बिग डाटा को डील करना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि हमारे जितने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल फेसबुक, ट्विटर, व्हाट्सएप, कोई भी प्लेटफॉर्म है सोशल मीडिया पे, वहाँ पे डाटा विद इन सेकेंड्स एक्सपोनेंशियल रेट में इंक्रीज़ हो रहा है, बढ़ रहा है। आप कोई वीडियो अपलोड करते हैं किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे, तो वो डाटाबेस में स्टोर होती है और वो फिर जाके कस्टमर्स को शो होती है, या दूसरे आपके जो फ्रेंड्स वगैरह होते हैं उनको शो होती है। तो डाटा जो है वो डे बाय डे एक्सपोनेंशियल रेट पे इंक्रीज़ ही हो रहा है, और वो अनऑर्गेनाइज्ड डाटा है, ऑर्गेनाइज्ड नहीं है। नो एसक्यूएल डाटाबेस का सबसे बड़ा एडवांटेज ये है कि ये एक तो डिफरेंट फॉर्मेट्स में डाटा को स्टोर करता है, दूसरा ये कि ये बिग डाटा को स्टोर करता है, और इसके अलावा इसकी जो टाइप्स हैं हमारे पास वो हैं डॉक्यूमेंट डाटाबेस, की वैल्यू डाटाबेस और ग्राफ डाटाबेस। ये डॉक्यूमेंट डाटाबेस और ग्राफ वैल्यू डाटाबेस, ग्राफ डाटाबेसेस ये तो हमने पहले भी देखे हैं, और की वैल्यू डाटाबेस इस तरह का इनका फॉर्मेट होता है, इस तरह से ये जो है ना स्टोर होते हैं। बिग डाटा क्या होता है? बिग डाटा जो है वो कॉम्प्लेक्स डाटा होता है एक, जिसका जो है वो वॉल्यूम इंक्रीज़ होता जाता है टाइम के साथ। ये हम देख सकते हैं, इसमें वैरायटी जो है मुख्तलिफ डिफरेंट फॉर्मेट्स की हमारे पास डाटा होता है। डाटा टाइप्स इसमें डिफरेंट होते हैं, स्ट्रिंग्स भी होते हैं, इंटीजर्स भी होते हैं, मुख्तलिफ डाटा होता है जो बिग डाटा में हमारे पास होता है, और बहुत ज़्यादा डाटा होता है। तो वेलोसिटी यानी कि हाई स्पीड होता है। यहाँ पे हम अपना लेक्चर्स को कंप्लीट करते हैं। मज़ीद आगे वीडियोस को इंशाल्लाह मैं जल्दी अपलोड कर दूँगा। तो मेरी वीडियो को सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।